دکھائی ہے حکومت آپ کی، تو لوڈ شیڈنگ بڑھ گئی ہے؟ دیکھیں جی، ہم 21,500 میگا واٹ سسٹم میں بجلی چھوڑ کے گئے ہیں، یہی بجلی تھی، یہی موسم تھا اور کہیں لوڈ شیڈنگ نہیں تھی۔ اب نئی حکومت ہے، انٹرم سیٹ اپ ہے، ان کا کام ہے کہ اس کو مینج کریں۔ الحمدللہ ہم نے مینج کیا تھا، ہماری جو نئے پلانٹ تھے اور بھی جنریشن سسٹم میں ایڈ ہوگی، اور میرا نہیں خیال کہ کئی ایریاز میں لوڈ شیڈنگ ہونی چاہیے، ہم سسٹم میں پوری بجلی ڈال کے لیے۔ سر، الیکشن کے التوا کی جو کوششیں ہو رہی ہیں، کون اس کا فائدہ اٹھائے گا؟ بلوچستان اسمبلی میں قرارداد آئی اور اب فارم میں دیکھے فارم میں تبدیلی آ گئی ہے، اس میں دیکھیں پاکستان مسلم نون اکیلی ہے جس کا ٹرائل ہو رہا ہے۔ میڈیا ٹرائل لے لیں، نیب کا ٹرائل لے لیں، باقی سب چوروں کو کہا کہ جی آپ سب صادق اور امین ہیں، جائیں چھٹیوں پہ چلے جائیں آپ، ان وہ تو شیطان چھٹیوں پہ چلا گیا ہے، جنہوں نے ڈاکے مارے ملک ان کا شیطان چھٹیوں پہ چلا گیا ہے۔ ان کو کہا جی آپ چھٹی ہے، کھلا کیا آپ نے، اچھا کیا ملک کے ساتھ جو کیا، اور ایک طرف نواز شریف نے خدمت کی ہے، وہ اور اس کی بیٹی 70 پیشیاں بک چکے ہیں، یہ بھی پاکستان کا ریکارڈ بننے جا رہا ہے کہ پاکستان کی خدمت کرنے والے پیشیاں بک رہے ہیں اور چور اور نشہ کرنے والے اپنی حکومت بنانے کا سوچ رہے ہیں۔ تو یہ پاکستان کی عوام انشاءاللہ تعالیٰ ان کو ریجیکٹ کرے گی۔